أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد. صاحبان ایمان مومنی مومنات، تین مختصر سے آسان سے قرآنی وظیفے ہیں، بالخصوص گھر کے کسی افراد میں اگر کوئی بغض، کینہ، عداوت اور دشمنی کی وجہ سے لڑائی چل رہی ہو، ایک دوسرے سے باتیں نہ کرتے ہوں، ایک دوسرے سے جدا ہوں، ایک دوسرے کو دیکھنا گوارا نہ کرتے ہوں، خواہ وہ مرد حضرات ہوں، خواہ وہ خواتین ہوں، چاہے میاں بیوی ہوں، چاہے فیملی کا کوئی بھی فرد ہو یا دوست احباب ہوتے ہیں، رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے لیے، اور ایسا فرد جو چاہتا ہے کہ میں بلند رتبے پر، عالی شان مقام پر، بڑی پوسٹ پر پہنچنا چاہتا ہوں، لوگ مجھے اس مقام تک دیکھیں، تو اس کے لیے یہ تین وظیفے ہیں. پہلا وظیفہ ہے للوصول الی المراتب العلیہ، بلند ترین مراتب کو حاصل کرنے کے لیے، بلند ترین رتبے پر پہنچنے کے لیے ایسے افراد کو چاہیے کہ 1212 مرتبہ اس ذکر کی تسبیح کو پڑھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر چلتے، بیٹھتے، اٹھتے، کہیں بھی ہیں آپ اس کو وظیفے کو کر سکتے ہیں. وہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. یہ 1212 مرتبہ پڑھنا ہے. اگر اس کو چند دنوں، چند ہفتوں تک کنٹینیو رکھتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی بہترین نتائج اس کو حاصل کریں گے اس سے. دوسرا ہے حاجتوں کے پورا ہونے کے لیے لقضاء الحوائج اور ورفع الشان، اپنے مقام کو بلند دیکھنے کے لیے، اپنا مقام بلندی پر پہنچانے کے لیے، اپنے آپ کو اونچا رکھنے کے لیے اس عمل کو آپ کر سکتے ہیں. 262 مرتبہ اس ذکر کی تسبیح کو پڑھیں، چاہیں تو روزانہ پڑھیں، چاہیں تو ایک مرتبہ پڑھیں، یہ بھی کسی بھی وقت کر سکتے ہیں. کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الفضل بید اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، ان الفضل بید اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. اور تیسرا اور آخری یہ بھی رفعت کے لیے ہے اور جاہ و حشمت کے لیے، مقام پانے کے لیے ہے، اس کو 66 مرتبہ اس ذکر کی تسبیح کو پڑھنا ہے. وہ یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. صاحبان ایمان، دعا ہے پروردگار عالم ہم اور آپ سبھی کے گھرانوں میں پیار، محبت، اتفاق، اتحاد اور ایک دوسرے کے ساتھ الفت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے.